नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोअज़्ज़ज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकात। आज हम पढ़ेंगे सूरह निसा की आयत नंबर 23। अब इसमें अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि कौन से रिश्ते हैं जिनसे निकाह नहीं हो सकता। हुर्रिमत अलैकुम, हराम कर दिया गया है तुम पर, उम्महातुकुम, तुम्हारी अपनी माएँ, व बनातुकुम, और तुम्हारी बेटियाँ, व अखवातुकुम, और तुम्हारी बहनें, व अम्मातुकुम, और तुम्हारी फुफियाँ, व खालातुकुम, और तुम्हारी खालाएँ, व बनातुल अखी, और तुम्हारी भतीजियाँ, व बनातुल उख्ती, और तुम्हारी भांजियाँ, व उम्महातुकुम उल्लती अर्ज़अनकुम, और तुम्हारी वो माएँ जिन्होंने तुम्हें अर्ज़अनकुम दूध पिलाया, व अखवातुकुम मिनर रज़ाअती, और तुम्हारी दूध शरीक बहनें, व उम्महातु, और माएँ, निसाइकुम, तुम्हारी औरतों की, और तुम्हारी यानी सासें, व रबाइकुम उल्लती, और वो बेटियाँ, फ़ी हुजूरिकुम, जो तुम्हारे हुजरों में पली हैं, मिन निसाइकुम, तुम मिन निसाइकुम उल्लती दखलतुम बिहिन्ना, तुम्हारी उन औरतों की बेटियाँ जिनसे तुमने खलवत की है। फ़इलम तकूनु दखलतुम बिहिन्ना, बस अगर तुमने उनसे खलवत नहीं की, फ़ला जुनाह अलैकुम, तो नहीं गुनाह तुम पर, यानी उनसे निकाह कर सकते हो। वहलाइलु अबनाइकुम अल्लज़ीना, और नहीं हलाल तुम्हारे उन बेटों की बीवियाँ, अल्लज़ीना मिन असलाबिकुम, वो जो तुम्हारी पोश्त से हैं, नस्ल से हैं। व अन तजमऊ बैनल उख्तैनी, और नहीं तुम जमा कर सकते दो बहनों को एक साथ निकाह में, इल्ला मा कद सरफ, जो पहले हो चुका सो हो चुका। इन अल्लाह काना गफूरर रहीम, बेशक अल्लाह बख्शने वाला और रहम करने वाला है। अब अल्लाह ने फरमाया है कि कौन से रिश्ते हैं, यानी अपनी माएँ, ये जो रिश्ते अल्लाह ने यानी मुकद्दम कर दिए हैं, इनसे कोई नफसी ताल्लुक़ नहीं होना चाहिए। किन रिश्तों से? माओं से, बेटियों से, बहनों से, फूफियों से, खालाओं से, भतीजों से, भाइयों से, और तुम्हारी दूध शरीक अम्मियाँ, और दूध शरीक बहनें, और सासें, और वो बेटियाँ जो तुम्हारी बीवियों के पहले घरों से हैं, जिनसे तुमने यानी कुर्बत की है, और वो जिनसे तुमने गुर्बत नहीं की, अगर तुम उनसे निकाह करो तो इसमें कोई गुनाह नहीं। और तुम्हारे नस्ली जो बेटे नस्ल से हैं, पोश्त से हैं, उनकी बीवियों से भी, बहुओं से, जो असली बहुएं हैं, उनसे शादी नहीं हो सकती। और एक साथ दो बहनों को भी निकाह में जमा नहीं किया जा सकता। इसके साथ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फुफ्फू और भतीजी, इनको भी एक साथ निकाह में जमा मत करो। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खाला और भांजी को भी एक साथ निकाह में जमा मत करो। अल्लाह फरमाते हैं, जो पहले ज़माने माजी में हो चुका, तो उन मिसालों को दोबारा मत दोहराओ। बेशक अल्लाह बख्शने वाला, रहम करने वाला है, यानी अल्लाह वो तुम्हारे गुनाह और कसूर बख्श भी देगा और रहम भी कर देगा बेशक। वल मोहसनातो मिनन निसाई, और निकाह वाली औरतें तुम्हारी औरतों में से, यानी निकाह वाली औरतें जो पहले से निकाह जिनका हुआ है, उनसे भी तुम्हारा अब दोबारा निकाह नहीं हो सकता, ऑलरेडी जो निकाह में मौजूद हैं। इल्ला मा मलकत ऐमानुकुम, सिवाय जंग में पकड़ी हुई लौंडियाँ, जो जंग में पकड़ी हुई औरतें आएँ, अगर वो पहले से वहाँ शादीशुदा भी हैं, निकाह में भी हैं, तो उनसे तुम शादी कर सकते हो, निकाह कर सकते हो, क्योंकि वो तुम्हारे दाएं हाथ में, तुम्हारी मलकियत में आ चुके हैं। इसलिए किताब अल्लाही अलैकुम, ये अल्लाह ने तुम पर लिख दी हैं, यानी ये हलाल कर दिए हैं जो ऑलरेडी निकाह में भी हों, फिर हाथ आई हुई लौंडियाँ, यानी अगर तुम्हारे हाथ में आ जाएं तो वो अल्लाह ने तुम्हारे लिए लिख दिए हैं। व ओहिला लाकुम मावरा अज़ालिकुम, और हलाल हैं तुम्हारे लिए इसके अलावा जो रिश्ते हैं, यानी उनसे निकाह कर सकते हो। ये हुर्मत वाले रिश्ते हैं, इनसे निकाह नहीं हो सकता। अन तब तक वो बेअमवालिकुम, ये कि तुम उन्हें तलाश करो अपने मालों से, मोहसिनीना गैर मुसाफिहीना, यानी निकाह में लाने के लिए। मोहसिनीना का मतलब है पाक दामन रहने वाले, पाक दामन निकाह में लाने के लिए, गैर मुसाफिहीना, ना कि मस्ती निकालने के लिए। फ़मस्तमतअतुम बिही मिनहुना, बस जब तुम उनसे फ़ायदा उठा लो,
یعنی قربت کر لو، ان سے فائدہ اٹھا لو، من ہونا ان سے، فاتو ہونا تو دو انہیں، اجورا ہونا ان کا حق مہر، فریضہ مقرر کیا ہوا، اب جو ان کے لیے حق مہر مقرر کیا تھا وہ انہیں ادا کرو۔ ولا جناح علیکم، نہیں گناہ تم پر، فیما تراضیتم بھی، جو آپس کی رضامندی سے وہ عورت چھوڑ دے، من بعد الفریضہ مقرر کرنے کے بعد، اب جو حق مہر مقرر کیا تھا اس کے بعد اگر آپس کی رضامندی سے وہ عورت میاں بیوی یعنی آپس میں اس میں سے کچھ بھی چھوڑ دیں، ان اللہ کان علیما حکیما، بے شک اللہ علم والا اور حکمت والا ہے، بے شک۔ اب اللہ فرما رہے ہیں پہلے سے جو شادی شدہ ہیں، نکاح والی عورتیں ہیں، اور نکاح کے اوپر دوسرا نکاح نہیں ہو سکتا، وہ بھی تم پر حرام ہیں۔ ہاں جو ہاتھ آئی ہوئی جنگ میں پکڑی ہوئی لونڈیاں ہوں تو ان سے تم نکاح کر سکتے ہو اگر وہ آلریڈی وہاں شادی شدہ بھی تھیں۔ اب چونکہ وہ ادھر سے ان کے ہاتھ میں آ چکے ہیں تو ان کا پہلا نکاح ختم ہو جائے گا، تو یہ مسلمان نکاح کر سکتے ہیں، یہ اللہ نے لکھ دی ہیں، فرض کر دی ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں اس کے علاوہ اور رشتے حلال ہیں، یہ کہ تم انہیں اپنے مال خرچ کر کے نکاح میں لاؤ، یعنی نکاح ہر حال میں مہر کے ساتھ ہونا چاہیے۔ اس کی غیر معمولی اہمیت ہے کیونکہ یہ ایک ذمہ داری ہے، یہ ایک مہر جو ہے ایک ٹوکن کے طور پر دیا جاتا ہے، عورت کو دیا جاتا ہے کہ آج سے تمہاری ذمہ داری میرے حوالے ہے، لیکن اس کے لیے ایک ایڈوانس دینا پڑتا ہے جو حق مہر کے نام سے ہوتا ہے، اس کو یعنی ٹوکن کہتے ہیں کہ یہ ایڈوانس لے لو، باقی اس کے بعد پوری زندگی اب تمہاری ذمہ داری میں اٹھاؤں گا۔ اچھا اللہ فرماتے ہیں ہاں اگر وہ آپس کی رضامندی سے پھر وہ اس مہر کو چھوڑ دے، عورت یعنی نہ لے، تو بے شک اللہ علم والا اور حکمت والا ہے۔ وَمَن لَّمْ يَسْتَطِعْ مِنكُمْ طَوْلًا أَن يَنكِحَ الْمُحْصِنَاتِ الْمُؤْمِنَاتِ، اور جو تم میں سے طاقت یا قدرت نہیں رکھتے، ان ينكح المحسنات المؤمنات، کہ وہ نکاح کریں خاندانی مومنہ عورت سے، فمن ملکت ایمانکم، تو ہاتھ آئی ہوئی لونڈیاں جنگ میں پکڑی ہوئی عورتیں، من فتیاتکم المؤمنات، جو تمہاری کنیزوں میں سے مومنہ ہوں، یعنی ان سے نکاح کر لو۔ واللہ اعلم بایمانکم، اور اللہ جانتا ہے تمہارے ایمان کو، بعضکم من بعض، پس تم ایک دوسرے میں سے ہو۔ فانکحوہن باذن اہلہن، پس ان سے یعنی ان لونڈیوں سے نکاح کرو، باذن اہلہن، ان کے مالکوں کی اجازت سے، وآتوہن، اور دو انہیں، اجورہن، ان کا حق مہر، بالمعروف، دستور کے مطابق، محصنات، بشرط یہ کہ وہ پاک دامن رہنے والیاں ہوں، غیر مصافحات، نہ کہ وہ مستی نکالنے والیاں ہوں، ولا متخذات اخدان، اور نہ ہی وہ چوری چھپے دوستیاں لگانے والیاں ہوں۔ فَإِذَا أُحْصِنَّ، پس جب وہ عقد نکاح میں آ جائیں، فَإِنْ آتَيْنَ بِفَاحِشَةٍ، پھر اگر وہ بے حیائی کر کے آئیں، فَعَلَيْهِنَّ نِصْفُ، تو انہیں آدھی سزا ملے گی، مَا عَلَى الْمُحْصِنَاتِ مِنَ الْعَذَابِ، پاک دامن یعنی خاندانی عورت کے مقابلے میں جو لونڈی ہے اسے آدھی سزا ملے گی۔ ذَلِكَ لِمَنْ خَشِيَ الْعَنَتَ، یہ رعایت اس شخص کے لیے ہے جسے برائی میں پڑنے کا اندیشہ ہو، منکم تم میں سے، وَأَن تَصْبِرُوا، اور اگر تم صبر کرو، ان لونڈیوں سے نکاح نہ کرو، خیر لکم، تو اس میں تمہارے لیے بہتری ہے، واللہ غفور الرحیم، اور اللہ بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے، بے شک۔ اب اللہ فرما رہے ہیں کہ جو تم میں سے قدرت نہیں رکھتا کہ وہ خاندانی عورت سے نکاح کرے، تو اگر وہ لونڈی کو عزت دینا چاہتا ہے جو مومنہ ہے تو اس سے نکاح کرے، لیکن یعنی کرے ان کی مالکوں کی اجازت سے، پھر اس کی یعنی تربیت کرے، وہ عورت پاک دامن رہنے والی ہو، نہ کہ مستی نکالنے والی ہو، اور نہ ہی چوری چھپے دوستیاں کرنے والی ہو۔ پس جب وہ عقد نکاح میں آ جائے تو اس کے بعد اگر بے حیائی کر کے آئے گی تو اسے آدھی سزا ملے گی۔ آدھی کیوں ملے گی؟ خاندانی عورت کے مقابلے میں اب خاندانی عورت کو لگیں گے 100 کوڑے، اگر وہ کوئی زنا کر کے آئے گی، برائی کر کے آئے گی، تو اسے لگیں گے 50 کوڑے۔ کیوں اسے 50 اور کیوں اسے 100 لگیں گے؟ کیونکہ جو خاندانی عورت ہے وہ 2 حصار توڑے گی، ایک وہ خاندان کا توڑے گی، دوسرا وہ خاوند کا توڑے گی،
اور جو لونڈی ہے وہ صرف خاوند کا حصار یعنی دیوار توڑے گی، کیونکہ پیچھے سے اس کے خاندان کا کچھ پتہ نہیں ہے، وہ وہاں پکڑی پکائی کہاں سے پہنچی ہے، تو اس کے چونکہ خاندان کا پتہ نہیں ہے، اس کی تربیت پیچھے کیسی ہوئی ہے کیسی نہیں ہوئی، چونکہ اب وہ نکاح میں آ چکی ہے، اب اس بندے نے اسے نکاح کیا ہے، تو اگر یہ نکاح کرنے کے بعد وہ انصاف کے ساتھ اسے رکھ بھی رہا ہے، عزت بھی دی ہے، تو اس کے بعد اگر وہ برائی کر کے آئے گی تو اللہ فرماتے ہیں چونکہ اس نے ایک دیوار توڑی ہے تو اسے آدھی سزا ملے گی، اور خاندان عورت کو دگنی سزا ملے گی، کیونکہ وہ 2 دیواریں پھلانگ کر یہ کام کرے گی۔ اللہ فرماتے ہیں اگر یہ رعایت میں اسے دے رہا ہوں، اس بندے کو جسے برائی میں پڑنے کا اندیشہ ہے، تو اگر وہ ان لونڈیوں سے نکاح کرنے سے صبر کرے اور بچے رہیں تو اللہ بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ آمین یا رب العالمین۔